السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمد المصلين ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. سورة الجمعة آية نمبر 9 أو 10. أنا رب العالمين قرآن مجيد للشهر فلنتهي ایمان والو جمعہ کے دن نماز کی اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو اور خلیط و فضاؤ کو چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہت ہی بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. اس آیت کریمہ کے اندر پروردگار یہ بتانا چاہتا ہے کہ اللہ کے مومن بندو، اے ایمان والو، جب جمعہ کا وقت ہو جائے تو تمام کاموں کو چھوڑ کر، تمام ضروریات سے فارغ ہو کر مسجد کا رخ کرو اور مسجد میں جا کر اپنے رب کا ذکر کرو، ایمان کا خطبہ سنو. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس شخص نے اچھے طریقے سے وضو کیا پھر جمعہ کی نماز پڑھنے آیا اور نہایت توجہ خاموشی سے امام کا خطبہ سنا تو اس سے گزشتہ اور اس جمعہ کے دوران کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، بلکہ آپ فرماتے ہیں وہ زیادت و ثلاثت ایام، 3 دن کے مزید اور گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اور جس شخص نے کنکڑیوں کو چھوا تو اس نے بیکار حرکت کی. صحیح مسلم، کتاب الجمعہ، حدیث نمبر 857. اور ایک حدیث کے اندر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا جاء احدکم الجمعہ فلیغتسل، کہ جب تم میں سے کوئی آدمی، کوئی شخص جمعہ کی نماز کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ پہلے غسل کر لے. اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ جمعہ کے دن آدمی کو مسجد کے اندر اچھی طرح سے وضو کرنے کے بعد، نہانے لینے کے بعد مسجد کے اندر اول وقت میں آ جانا چاہیے. اور اتنا ہی نہیں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس جمعہ کے دن میں ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے، ایک ایسی ساعت ہوتی ہے کہ جس مسلمان بندے کو وہ نصیب ہو جائے، میسر آ جائے اور وہ کھڑا ہوا نماز پڑھ رہا ہو تو وہ اللہ رب العالمین سے جس چیز کا سوال کرتا ہے، جس چیز کو مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے غرور عطا فرما دیتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس گھڑی کے مختصر ہونے کا اشارہ کیا، یعنی آپ نے یہ بتایا کہ یہ گھڑی جس کے اندر دعا قبول ہوتی ہے جمعہ کے دن، بہت ہی مختصر، بہت ہی شارٹ یہ وقت ہوتا ہے، بہت ہی کم وقت ہوتا ہے. صحیح بخاری، کتاب الجمعہ، حدیث نمبر 935. اور اتنا ہی نہیں، بلکہ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس جمعہ کی اہمیت کو، اس کی فضیلت کو، اس کے مقام کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جمعہ کا دن وہ دن ہے کہ جس پر سورج طلوع ہوتا ہے، تو سورج طلوع ہونے والے دنوں میں یہ دن سب سے بہتر ہے. اور اسی میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، اسی میں وہ جنت میں داخل کیے گئے اور کسی نے ان کو جنت سے نکالا گیا. صحیح مسلم، کتاب الجمعہ، حدیث نمبر 154. اور ایک حدیث کے اندر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر، کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منبر کے تختوں پر یہ فرماتے ہوئے سنا، لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ تعالیٰ ضرور ان کے دنوں پر محنت کر دے گا، پھر وہ یقیناً غافل لوگوں میں سے ہو جائیں گے. تو اس حدیث کے پاس یہ بات معلوم ہوئی کہ جو انسان جمعہ کی نماز چھوڑ دیتا ہے، سستی کرتا ہے جمعہ کے اندر، اللہ رب العالمین ایسے انسان کا شمار غافل اور بے خبر انسانوں میں کر دیتا ہے. صحیح مسلم، کتاب الجمعہ، حدیث نمبر 863. پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں
کہ وہ ہمیں جمعہ کی اہمیت کو، اس کے فوائد، اس کے برکات کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کی رحمتوں کو، اس کی برکتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.